صورت الشیطان الرجیم میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے میم تلک آیات الکتاب المبین نتلو علیک من نب موسیٰ و فرعون لقوم یؤمنون إن فرعون على في الأرض وجعل أهلها في يستضعف طائفة منهم طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثون ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الارض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون <تصحكي> <ام Lionheart> سورة القصص هي مکی صورت ہے اس صورت کی وجہ تسمیہ کہ اس کا نام قصص کیوں رکھا گیا اس لیے اس کا نام رکھا گیا ہے کہ اس صورت میں آگے یہ پچیس آیات میں ایک قصہ آ رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تفصیل سے یہ قصص قصہ سے ہے تو اس کی طرف اشارہ ہے کہ اس میں حضرت موسا علیہ السلام کا تفصیل سے قصہ بیان کیا جا رہا ہے اس نسبت سے اس صورت کا نام القصص رکھ دیا گیا تفصیل سے قصہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اس وجہ سے اس صورت کا نام صورت قصص رکھا گیا یہ صورت مک کی صورت ہے اب ترتیب کے لحاظ سے یہ صورت فاتحہ سے قرآن کی ترتیب کے لحاظ سے یہ اٹھائیسویں صورت ہے اٹھائیسویں اور نزول کے اعتبار سے جب صورتیں آسمان آسمان دنیا سے اتری حضور پر نزول کے اعتبار سے یہ صورت اناسی نمبر پر ہے یاد رکھیں قرآن کی کل صورتیں ایک سو چودہ ہیں کل صورتیں کتنی ہیں ایک سو چودہ ایک سو چودہ میں سے نوے صورتیں مکہ میں نازل ہوئیں باقی کتنی بچی چوبیس چوبیس بچی چوبیس صورتیں وہ مدینہ میں نازل ہوئیں نوے صورتیں کہاں نازل ہوئیں مکہ میں ان نوے میں سے اناسویں نمبر پر اٹھتر پہلے اتر چکی تھی اناسویں صورت یہ اتری مکہ میں جب یہ سورت اتری اس وقت حالات مسلمانوں پر صحابہ پر بہت تنگ تھے اس لیے اس صورت کو نازل کیا اللہ نے اس میں صحابہ کو اور حضور کو تسلی دی گئی اور اکثر صورتیں جو مکی صورتیں ہیں ان میں توحید بیان کی گئی شرک کی مذمت کی گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی یہ جو مکی صورتیں ہیں کیونکہ مکی صورتیں ابتدائی اسلام میں نازل ہوئیں اور ابتدائی اسلام میں جتنی مسائل جتنی مصائب جتنی مشکلات صحابہ نے برداشت کی ہم اس کا اندازہ بھی نہیں کر سکتے قیامت تک آنے والے انسان صحابہ جیسی قربانیاں نہیں دے سکتے جو اسلام کی خاطر صحابہ نے قربانیاں دی ہیں وہ کوئی بھی نہیں دے سکتا تک آنے والے انسان کوئی بھی نہیں دے سکتا تو ابتدائی اسلام میں جو مکی صورتیں اتریں ان کا خلاصہ یہی تھا شرکی مذمت توحید رسالت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی اب اس صورت کو اس لیے اتارا اللہ نے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تفصیل سے قصہ بیان فرمایا اس لیے کہ اے محبوب اور آپ کے صحابہ آپ تسلی رکھیں آپ سے پہلے ایسی قومیں ایسے حاکم ایسے فرعون گزرے ہیں جنہوں نے ان سے بھی بڑھ کر ظلم کیا جیسے فرعون نے ظلم کیا موسا علیہ السلام کے دور میں موسا علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ہے اب فرعون نے کیسے ظلم کیا یہ کیوں بیان کیا گیا یہ قصہ کیوں بیان کیا گیا کہ قصہ یہ داستان کی کتاب تو نہیں ہے قصے والی کتاب تو نہیں ہے قرآن قرآن تو ہدایت کے لیے اترا ہے تو یہ قصہ بیان کر کے کس چیز سے ہدایت بتائی گئی اس چیز سے یہ تسلی دی گئی ایمان والوں کو کہ دیکھو پہلے بھی اللہ کے نبی اور اللہ کے نبی کے ماننے والے لوگوں نے تکلیفیں اٹھائی ہیں جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام نے کیسے تکلیف اٹھائی موسیٰ علیہ السلام کیونکہ مصر میں پیدا ہوئے موسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے سے پہلے مصر میں بنی اسرائیل کا خاندان آیا تھا کیونکہ مصر میں جب حضرت یوسف علیہ السلام تشریف لائے تھے سب سے پہلے بنی اسرائیل میں سے سب سے پہلے جب وہ تشریف لائے تھے اس وقت بھی ان فرعونوں کی حکومت تھی فرعون وہاں کا جو بادشاہ ہوتا ہے نا اس کا لقب فرعون ہوتا ہے نام کچھ اور ہوتا ہے اس کو فرعون کہا جاتے ہیں مصر کا جو بادشاہ بنتا تھا اس کو فرعون کہا جاتا تو حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر میں آئے شام سے مصر میں آئے تو اللہ نے ان کو وہاں ٹھکانہ دیا عزت دی مقام دیا اس وقت کا جو بادشاہ تھا زولیخن تومت لگئی حضرت یوسف علیہ السلام وہ ایک الگ قصہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا تو حضرت یوسف علیہ السلام جب آئے تو اس وقت ابتدا تھی بنی اسرائیل کی مصر میں آنے کی اور اس وقت کے فرعون نے اس وقت کے فرعون نے یوسف علیہ السلام کے زمانہ کے فرعون نے اس وقت کے فرعون نے یوسف علیہ السلام کو عزت دی لیکن موسیٰ علیہ السلام کے زمانہ میں جو فرعون آیا نا وہ بڑا ظالم تھا فرعون میں بھی فرق ہے یوسف علیہ السلام کے زمانہ میں اس وقت کے بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو عزت احترام دیا بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ کہا کہ آپ اپنا سارا خاندان بلا لو مصر میں میں ان کو اچھے احترام سے جگہیں بھی دوں گا محلات بھی دوں گا ان کو تمام سہولیات دوں گا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے خاندان کو قنان سے بلا لیا تو یہاں پر بنی اسرائیل آباد ہو گئی دو قومیں تھی ایک تھیںبتی دوسری بنی اسرائی حضرت یوسف علیہ السلام کا خاندان یہ چلتے رہے عرصہ دراز تک چلتے رہے عرصہ دراز تک یہ وجہ کیا تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کے دور کا فرعون نے جبر کیوں کیا وجہ کیا تھی یہ وجہ میں آپ کو بتا عرصہ دراز گزرتا رہا یہ شہن, شہن نظام چلتا رہا فرعون کا قبطیوں کا مصر میں ہولڈ رہا بنی اسرائیل آہستہ آہستہ پھیلتی گئی خاندان پھیلتا گیا یوسف علیہ السلام کے خاندان جب موسا علیہ السلام کا پیدائش کا وقت آیا نا دور تو اس وقت کا جو فرعون فیراؤن تھا فرعونی فرعانی یہ قوم تھی قبطیوں کی اس نے ایک خواب دیکھا خواب یہ دیکھا فرعون نے کہ بیت المقدس کی طرف سے ایک آگ اٹھی ہے وہ آگ مصر میں آئی اور مصر کے سارے قبطیوں کو جلا دیا اور جو بنی اسرائیل کی قوم تھی ان کو اس آگ نے جلایا نہیں باقی سارے شہر کو برباد دیا فراؤن نے اپنے نجومیوں سے پوچھا اپنے سارے جو وزیر ہماتر تماتر سارے ان سے پوچھا بھی میں نے خواب دیکھا ہے اس طرح کا کیا اس کی تعبیر ہے حالانکہ یوسف علیہ السلام کے دور میں بھی فرعون نے خواب دیکھا تھا بادشاہ نے تو یوسف علیہ السلام نے اس خواب کا تعبیر بتائی تھی اب اس موسیٰ علیہ السلام کے دور کے فرعون نے خواب دیکھا تو اس نے اپنے سارے نجومیوں سے پوچھا میرے خواب کی تعبیر بتاؤ میں نے ایسے آگ دیکھی ہے تو سب نے کہا فرعون کو کہ یہ جو بنی اسرائیل کی قوم تیرے ملک میں ہے نا ایک وقت آنے والا ہے کہ اسی قوم سے ایک بچہ پیدا ہوگا جو تیرا ستیہ اناج کرے گا تیری حکومت کا خاتمہ کرے گا تو ادھر سے اس فرعون کو بنی اسرائیل کی قوم سے نفرت ہوئی اور اس نے بنی اسرائیل کو بچوں کو اور قوم میں عوام میں اس نے گروہ بنا دیا آگے آ رہا ہے تفصیل سے گروہ بنائے اور پھر حتیٰ کہ اس نے بنی اسرائیل کے قوم کو ہلاک کرنا کمزور کرنا شروع کر دیا اور وہ اس طریقے سے شروع کیا کہ اس نے حکم دے دیا کہ جو بچہ پیدا ہو اس کو قتل کر دو اور جب ہر طرف سے بچے قتل ہونے لگے پھر اسی کی قوم نے فرعون کی قوم نے قبتیوں نے جا کر فرعون سے کہا ظالم وہ کچھ تو خیال کر کوئی بچے گا مرد نہیں پھر ہماری خدمت کون کرے گا نوکر چا کر کون بنے گا پھر اپنوں کو بنائیں گے وہ کچھ بچا تو صحیح تو پھر اس نے حکم دیا کہ ایک سال چھوڑ دو ایک سال قتل کرو ایک سال جو بنی اسرائیل کے بچے پیدا ہوں بیٹے ان کو قتل کر دو دوسرا سال چھوڑ دو جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی تھے نا ہارون تو وہ یہ بڑے تھے جس سال یہ پیدا ہوئے اس سال حکم تھا کہ قتل نہیں کرنا اور جس سال علیہ السلام پیدا ہوئے اس سال حکم تھا کہ بنی اسرائیل کا جو بچہ پیدا ہو قتل کرنا تو اس نے فرعون نے بنی اسرائیل کو ہلاک کرنے کے لیے کمزور کرنے کے لیے بچوں کو قتل کرنا شروع کرا دیا حتیٰ کہ قتل کراتا رہا لیکن اللہ کی شان یہ ہے اللہ نے فرمایا تسلی دی حضور کو کہ اے محبوب اور صحابہ کو اے محبوب دیکھو ان ظالموں سے بڑھ کر وہ ظالم تھا ان ظالموں سے ان مشرقین مکہ کے ظالموں سے بڑھ کر وہ ظالم تھا فرعون موسا علیہ السلام کے زمانے کا اس نے تو اتنی کیا لیکن ہوا وہی جو اللہ چاہتا تھا تو اے محبوب آپ بھی تسلی رکھیں یہ جو کچھ بھی کریں مشرقین مکہ ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا ہوئے گا وہی یہ جو کچھ بھی منصوبے بنائے تو یہ خلاصہ تھا یہ اس صورت میں آ رہا ہے قاسین می یہ حروف مقطعات میں سے ہے حروف مقدع حروف مقطعات قرآن میں بہت سے ہیں بہت سی صورتوں میں ابتدا میں جن کا معنی اللہ اور اللہ کے رسول جانتے ہیں اس میں راز ہے اللہ کی حکمت ہے اللہ ہی جانتا ہے کہ اس میں کیا راز ہے تو اس لیے اس کے پیچھے ہاں جی تاکید کرنے میں یا اس کے معنی کو اخذ کرنے میں نہیں پڑھنا چاہیے جس چیز کو اللہ نے راز رکھا ہے تو اس کو راز ہی رہنے دو تو یہ حروف مقطعات میں سے ہے توسین میں اس کا معنی میرے اللہ جانتے ہیں یا اللہ کے حکم سے میرے محبوب جانتے تل کا آیات الکتاب المبین اب اس صورت کو شروع کیا گیا قرآن کی تعریف سے کہ قرآن میں جو کچھ بیان ہو رہا ہے وہ حق اور سچ ہے کہ قرآن میں جو قصہ موسا علیہ السلام کا آ رہا ہے یا اس کے علاوہ توحید ہے رسالت ہے جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے قرآن میں وہ حق اور سچ ہے اس میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے تل کا آیات الکتاب کہ یہ آیات قرآن حکیم کی ہیں الکتاب المبین سے مراد یہ ہے قرآن یہ قرآن کہ اس قرآن کی یہ آیات جتنی بھی ہیں ہاں جی کھلی ہاں جی کھلی کتاب ہے یہ سچی کتاب ہے یہ جی اس قرآن کی جتنی آیات ہیں وہ واضح ہیں روشن ہیں مبین مبین کا معنی ہے روشن روشن کرنے والی خود روشن روشن زہر کرنے والی زہر کرنے والی روشنی کو زہر کرنے والی یہ قرآن ہی ہے ہدایت کو زہر کرتا ہے یہ قرآن ہی ہے حق کو زہر کرتا ہے سچ کو زہر کرتا ہے جھوٹ کو زہر کرتا ہے ہر چیز میں قرآن فرق کرتا ہے تو اس لیے فرمایا کہ یہ آیات جتنی بھی ہیں قرآن کی یہ قرآن کی واضح آیات یہ کھلی کتاب ہے یہ سچی کتاب ہے نتلو علئی کا منبا اموسا و قصہ بیان کرنے سے پہلے اللہ نے یہ فرما دیا کہ یہ قصہ جو آ رہا ہے یہ کوئی داستان نہیں ہے ایسے قصے کہانی ہے جیسے ہوتی ہے یہ وہ ایسے نہیں ہے بلکہ نتلو علئی کا اے محبوب ہم آپ پر یہ جو تلاوت کر رہے ہیں آپ کو جو سنا رہے ہیں یہ قرآن آپ پر جو اتار رہے ہیں آپ پر وہی کر رہے ہیں ہم من نبع موسیٰ اس وحی میں سے یہ موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا کچھ قصہ آپ کو ہم بتاتے ہیں یہ اللہ نے فرمایا اپنے محبوب سے کہ اے محبوب ہم آپ کو موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ بتاتے ہیں وہ کیسے کہ بالحق قومی یبمین یہ قصہ جو ہے یہ سبق ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان والے ہیں اب یہاں پر اشارہ کیا گیا صحابہ کی طرف کہ صحابہ کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے یہ قصہ بیان کیا جا رہا ہے کہ اس قصے کو دیکھیں فرعون کے ظلم کو دیکھیں اور پھر بنی اسرائیل کی برداشت کو دیکھیں کہ اے صحابہ تم بھی ایسے برداشت کرو اے ایمان والے تم بھی ایسے برداشت کرو جیسے انہوں نے پہلے فرعون کے ظلم کو برداشت کیا اے محبوب آپ بھی مشرقین مکہ کی ان تکلیفوں کو برداشت کرو اپنا سینہ تنگ نہ کرو آپ بے آس نہ ہو جاؤ آپ بھی برداشت کرو جیسا کہ موسا علیہ السلام نے برداشت کیا اللہ نے فرمایا کہ یہ قصہ یہ ہدایت ہے اس قوم کے لیے یوک جو ایمان والے ہیں جو ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے یہ کیا ہے ہدایت ان کے لیے یہ سہارا ہے قصہ پڑھ کر اپنے آپ کو تسلی دیں گے کہ وہ بھی ظالم تھے ایسے ظالم انہوں نے بھی ظلم کیا ایمان والوں پر لیکن اللہ نے ان کو بھی اسی طرح استقامت دی ہمیں بھی اسی طرح استقامت اختیار کرنی چاہیے ان نہ فرعون علا فل عرض اب یہ قصہ شروع ہو رہا ہے ان فرآون اللہ نے فرمایا کہ فرعون بڑا متکبر تھا انف فرآ فل عرض ایسا متکبر تھا کہ وہ زمین پر مصر کی زمین پر ہاں جی اس کی بڑی طاقت تھی اللہ ہاں جی وہ بڑا اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا تھا وہ یہی سمجھتا تھا کہ اس مصر کی زمین پر میرے مقابلے میں کوئی نہیں اس نے کیا کیا وجہ اعلیٰ اہل شیعہ آئیں اس فرعون نے قوم کو تقسیم کر دیا گروہ میں شیعہ کمانا ہے گروہ شیعہ کمانا گروہ ہے ہاں جی شیعہ کئی گروہ شیعہ کا ہاں جی جمع شیعہ کہ فرعون نے قوم کو تقسیم کر دیا تقسیم کیسے کیا اپنی جو قوم تھی اس پر ظلم نہیں کرتا تھا جو بن اسرائیل تھی اس پر ظلم کرتا تھا جب ظلم کرتا تھا تو اس لیے کرتا کہ یہ کمزور رہیں یہ محکوم رہیں غلام رہیں یہ ہماری خدمت کرتے رہیں اللہ نے فرمایا کہ وہ فرعون جابر جس نے مصر کی زمین پر اپنے آپ کو بڑا سمجھتا تھا وجہ اعلی اللہ شیعہ اور اس نے اس سرزمین کے باشندوں کو گروہوں میں تقسیم کر رکھا تھا یس تذیف تو منہم پھر ان گروہوں میں سے کمزور کمزور ترین گروہوں طافتم ان کمزور ترین گروہوں کو اس نے کیا کرنا شروع کر دیا یوزبخ اب ان کے بچوں کو قتل کرنا ذبح کرنا شروع کر دیا ویستا نسا اور ان بنی اسرائیل کی قوم کی عورتوں کو بچیوں کو اس نے زندہ چھوڑنا شروع کر دیا بچے جو لڑکے پیدا ہوتے تو قتل کر دیتا قتل کروا دیتا اور بچیاں پیدا ہوتی تو ان کو چھوڑ دیا جاتا تو جب یہ سلسلہ شروع ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پریشان ہوئی کہ جب ہارون پیدا ہوئے تو اس وقت پریشان نہیں ہوئی کہ وہ سال جو ہے ذبح کرنے والا نہیں تھا جب موسا علیہ السلام ماں کے پیٹ میں آئے تو ان کی والدہ پریشان ہو گئی کہ اب میں کیا کروں گی اس بچے کو کیسے چھپاؤں گی کیونکہ فرعون نے دائیوں کے ذمے لگا رکھا تھا کہ ہر گھر گھر بنی اسرائیل کے گھر گھر میں تلاشی لو کہ کون سی عورت بچہ جننے والی ہے اور فوراً اس پر نظر رکھو اگر بیٹی ہو تو چھوڑ دو اگر بیٹا ہو تو قتل کر دو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ بڑی پریشان تھی تو پھر اللہ نے اپنی قدرت دکھائی وہ آگے تفصیل سے آ رہا ہے تو اللہ نے فرمایا جب فرعون کا ظلم بڑھ گیا اس نے بنی اسرائیل پہ ظلم اتنی کیا کہ جس کی کوئی حد نہیں جیسا کہ مشرقین نے مکہ ہر طرف سے ظلم و ستم ڈہا رہے ہیں صحابہ پر اللہ نے فرمایا پھر ہم نے کیا کیا ون الدی نسطیف اچھا اللہ نے یہ بھی دی اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ وہ فرعون جو بچوں کو ذبح کرتا تھا عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا ان کانمن المف سے کہ وہ بڑا فسادی تھا فسادی تھا فرعون بڑا فسادی تھا یہ اللہ کہہ رہے ہیں جی فساد کرنے والا تھا مفسدین ہاں جی کہ یہ فرعون جو تھا وہ فساد کرنے والا تھا ون من الدی نستو ضعیفو اللہ نے فرمایا اے محبوب پھر ہم نے چاہا ان منا الدی نستو ضعیف فل عرض اللہ نے چاہا کہ ہم اب کمزور لوگوں کو اس زمین پر ٹھکانہ دیں ان کو مضبوط کریں یہ فرعون تو اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں زیادہ طاقتور ہوں میرے سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے اب اللہ نے چاہا کہ میں فرعون کو کمزور کروں گا بنی اسرائیل جو مظلوم ہے اس کو طاقتور بناؤں گا ون اللہ فرماتے ہیں ہم نے چاہا اندی نسو فلعض کہ ہم احسان کریں ان لوگوں پر جو کمزور ہیں اس سرزمین مصر پر جو کمزور لوگ ہیں کمزور کون تھے بنی اسرائی و نج عالم اللہ فرماتے ہیں ہم نے ہم نے ان کو بنایا اسی سرزمین کا پیشوا اسی سرزمین کا ہم نے ان کو اقتدار دیا اسی سرزمین کی ہم نے ان کو سلطنت دی ساری ہاں جی ونج علوم ہم <الْوارسين> نے انہی بنی اسرائیل کو اسی سرزمین کا وارث بنا دیا یعنی اقتدار دے دیا بنی اسرائیل کا اقتدار چار سو تیس سال رہا چار سو تیس سال چار سو تیس سال بنی اسرائیل مصر پہ حکومت کرتی رہی مصر لیکن پھر جب یہ ناشکری ہوئی بنی اسرائیل کی قوم جی جب ناشکری شکری کی اللہ کی نعمت کی نا قدری کی تو اللہ نے پھر اقتدار چھین لیا تو اللہ فرماتے ہیں یہ پہلے کمزور تھے ہم نے ان کو طاقتور بنایا پیشوا بنایا ہاں جی پھر ہم نے ان کو اسی سار زمین کا کیا بنایا وارث بنایا فرعون کو کیسے کیا ہم نے غرق کر دیا ہاں جی آگے آ رہا ہے نا اللہ نے ان کو غرق کیا ہلاک کیا تباہ کیا اس کی لاکھوں کی فوج کو اللہ نے پانی میں دبا دیا جی؟ اللہ فرماتے ہیں ونوریا فرعون وحامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون اور ہم نے دکھایا فرعون کو اور اس کے بڑے خرناس وزیر ہاں جی اس کے خرناس وزیر ہاں جی کچھ مالک جو ہے نا کچھ ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ہماتر تماتڑ جو وزیر مشیر ہوتے ہیں نا وہ ان سے بھی بڑھ کر ہوتے ہیں ہاں جی جو فرعون کا وزیر تھا نا ہاں جی ہامان ہاں جی وہ اس سے بھی بڑھ کر تھا وہ فرعون کو کئی قسم کے منصوبے بنا کے دیتا تھا ظلم کے کہ بنی اسرائیل پہ ایسے ظلم کرو ایسے ظلم کرو یا کرو یوں کرو جیسے آج کل ہمارے ہمارے وزیر وزیر اعظم سے بھی آگے بڑھے ہوتے ہیں تو اللہ نے فرمایا پھر ہم نے دکھایا فرعون کو بھی اور اس کے وزیر کو بھی کہ کیسے ہم نے ان کو کہ ان کی وہ ساری طاقت ان کی وہ ساری فوج سب کچھ اللہ نے ان کو اس کے لشکر کو ہاں جی اللہ فرماتے ہیں ہم نے فرعون کو اس کے وزیر کو اس کے لشکر کو وجنو یہ تینوں آئے ہوئے ہیں فرعون و حامانہ وج انودہ کا لشکر اس کے وزیر کا لشکر ہاں جی ہم نے سب کو دکھایا سب کو دکھایا ایسا دکھایا جی وہ سب دیکھتے ہی دیکھتے رہ گئے اللہ نے یہ یہ قصہ بیان کر کے حضور کو تسلی دی کہ دیکھو فرعون اتنی طاقتور تھا اتنی اس کے پاس فوج تھی اتنی اس کے پاس صلاحیت تھی سب کچھ تھا اور اس کے مقابلے میں بنی اسرائیل کے پاس کچھ بھی نہ تھا کچھ بھی نہ تھا کھانے کو کچھ نہیں تھا جان نہیں بچا سکتے تھے بچوں کو وہ مار رہا تھا اتنی کمزور تھے لیکن اللہ نے فرمایا اے محبوب دیکھو ہم نے پھر اسی بنی اسرائیل کو کیسے حکومت دی کیسی سلطنت دی اور کیسے فرعون کو غرق کیا اور اس کے لشکر کو اس کے وزیروں کو سب کو تباہ کیا اے محبوب ہم بھی آپ کے صحابہ کو تسلی دیتے ہیں آپ کو بھی تسلی دیتے ہیں آپ کو بھی عزت ملے گی جو مشرقین مکہ آج آپ کے جان کے قتل کے در پائے ہیں آپ کے صحابہ پہ ظلم و ستم ڈہا رہے ہیں وہ وقت آنے والا ہے کہ یہی اس سرزمین سے بھاگیں گے تو ہوا بھی ایسے ایسے, ایسے ہوا ہاں جی ایسے ہوا فتح مکہ جب ہوا تو سارے بھاگ رہے تھے نکل رہے تھے ہاں جی مکہ کو چھوڑ کر پناہ لے رہے تھے کوئی ادھر کوئی ادھر کوئی, در کوئی در تو اللہ نے کر کے دکھایا تو اللہ نے فرمایا ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے کوئی ظالم اپنے ظلم بے انتہا کر دے لیکن اللہ پھر اس مظلوم کی جب مدد کرتا ہے تو ظالم کیا ہو جاتا ہے ہلاک ہو جاتا ہے کل سے پھر انشاءاللہ